وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور، صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. صاحب الزيبقار، محترم معزز سامعين، ہم مدرسہ زبیدہ رفیق کے طلبہ کسی بھی مسجد میں ہو، کسی بھی منبر پر ہو، کسی بھی اسٹیج پر ہو، ہماری ایک ہی آواز ہے، ایک ہی پکار ہے، ایک ہی للکار ہے کہ لوگوں، نبی کے بغیر ہمارا گزارا نہیں، لوگوں نبی کے بغیر ہمارا گزارا نہیں. اگر نبی نہ ہوتے تو کسی کا سہارا نہ ہوتا، اگر نبی نہ ہوتے تو کسی کا گزارا نہ ہوتا، اگر نبی نہ ہوتے تو پاکستان کے جھنڈے پہ چاند ستارہ نہ ہوتا. جب بھی ہم اس طرح کی محفلات منعقد کرتے ہیں تو حقیقت میں اللہ کی وحدانیت، اللہ کی ایمانیت، اللہ کی غفوریت کا پیغام عام دیتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ لوگوں، وہ خدا ہے جو ولادت سے پاک، اور یہ رسول ہے کہ جن کی ولادت، وہ خدا ہے جو لم یلد ولم یولد ہے، اور یہ رسول ہے جو یلد بھی ہے یولد بھی ہے، وہ بنانے والا ہے یہ بننے والا ہے، وہ براق بھیجنے والا ہے یہ نورانی سواری پہ سوار ہونے والا ہے، وہ امت بنانے والا ہے یہ امت بخشانے والا ہے. اور جب بھی ہم یہ محفل نعت منعقد کرتے ہیں تو ہم یہی کو بتاتے ہیں کہ الف انا آتینا کلکوثر میرا محبوب ہے، با بشیرا ونذیرا میرا محبوب ہے، تا تلک الرسل فضلنا بعدهم علی بعد میرا محبوب ہے، تا ثم تولى عدوهم میرا محبوب ہے، ہا حولہ لیهم من آیاتهم میرا محبوب ہے، خا خاتم الانبیاء میرا محبوب ہے، دال داعیا الی اللہ میرا محبوب ہے، دال ذکرا کثیرا میرا محبوب ہے، را رحمتا للعالمین میرا محبوب ہے، سین سراجا منیرا میرا محبوب ہے، شین شافع المحشر میرا محبوب ہے، صاد صاحب کمال میرا محبوب ہے، با جنت کا داعی میرا محبوب ہے، تا طاقہ کی سیرت والا میرا محبوب ہے، وا ظلمت کو مٹانے والا میرا محبوب ہے، عین عرش کی بلندیوں کو چھونے والا میرا محبوب ہے، تا فاطمہ کا بابا میرا محبوب ہے، قاف قد جاءکم من اللہ نور میرا محبوب ہے. سبحان اللہ. اگر سرکار کی سیرت پوچھنی ہے، اگر سرکار کی شان پوچھنی ہے تو کسی پت عقیدہ سے مت پوچھنا، اگر پوچھو تو صدیق اکبر کی وفاداری سے پوچھو، حضرت عمر فاروق کی قرار داری سے پوچھو، عثمان غنی کی حیا داری سے پوچھو، مولا علی کی لبے داری سے پوچھو، امی خدیجہ کی خدمت گزاری سے پوچھو، امی عائشہ کی خدمت گزاری سے پوچھو، امی عائشہ کی پاک بازی سے پوچھو، اور اگر غلام رسول سے پوچھو، غلام رسول دنگے کی چوٹ پہ کہتے ہیں قسم ہے قرآن کی، سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، منہ سے بولتا قرآن وہ تقریر ہے، محو حیرت ہے زمانہ مصطفیٰ کو دیکھ کر، وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے. حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے ایک مسئلہ پوچھا، قربان جائیے، انہوں نے اہل سنت و جماعت کا عقیدہ درست کر دیا اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کب بنے؟ نبی مکرم نے زمانے ختم نبوت سے فرمایا اے جابر میں تب بنا تب مٹی بھی نہ بنی. کیا مطلب؟ پہلے کا لوہا مائک بنا بات میں، پہلے کی لکڑی دروازہ بنا بات میں، پہلے کی مٹی حضرت آدم بنے بات میں، نبی مکرم فرماتے ہیں میں اس وقت بھی تھا تب مٹی بھی نہ بنی. حضور کچھ تو ہوگا کہ جس سے بنے؟ فرمایا ہاں میں اس سے بنا جو پہلے تھا. عرض کی یا رسول اللہ پہلے تو خدا تھا. فرمایا تمہارا نبی سوا تھا وہ اللہ تھا، میں ید اللہ تھا وہ اللہ تھا، میں انسان اللہ تھا وہ اللہ تھا، میں وجہ اللہ تھا وہ اللہ تھا، میں مقام اللہ تھا وہ اللہ تھا، میں مقام اللہ تھا وہ اللہ تھا، میں نور من نور اللہ تھا. اسی لیے اعلی حضرت فرماتے ہیں تیری نسل پاک
وما علينا إلا البلاغ المبين.